बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट वसीम चौधरी। एक दफ़ा फिर प्रोग्राम ऐवान खलक में हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर जर्नलिस्ट और कालम निगार मियां हबीबुल्लाह साहब। अस्सलाम वालेकुम मियां साहब। जी वालेकुम सलाम। मियां साहब, जैसा कि आपको पता है कि बिल आखिर जो सियासत में इलेक्शन की कोई थोड़ी सी जो गर्मा गर्मी शुरू हो ही गई है, लोग ना चाहते हुए भी शुरू हो गए हैं, इसमें हल्ला गुल्ला शुरू हो गया है। तो कल बिलावल साहब ने NA 127 में, जहां से वो खुद कैंडिडेट भी हैं, उनके नीचे मियां मिसबाह रहमान साहब हैं, फैसल मीर साहब हैं और 5 लोग और भी हैं लाहौर से। तो वहां पर अपने जलसा जो किया है, उन्होंने अपने हल्का का जलसा किया है। जो तो क्या कहेंगे उसके बारे में, कैसा वो हल्का जो जलसा हुआ है कल का, उसके बारे में आपकी क्या राय है, क्या एनालिसिस है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वसीम साहब बहुत शुक्रिया, आपने मदू किया। मेरा ख्याल है कि पीपल्स पार्टी की रिवाइवल हो गई है लाहौर में और ख़ास करके पंजाब की सियासत में। ये जो बिलावल भुट्टो ने लाहौर में कल एक जलसा किया अपने हल्के की सियासत के हवाले से, उनके क्योंकि वो खुद यहाँ से कैंडिडेट है, और मुझे लग रहा है कि लाहौर की सियासत पे तो शायद उसका इतना असर ना पड़े, क्योंकि वहाँ इनकी इतनी वर्किंग नहीं थी, लेकिन इस हल्के पे इनकी काफ़ी वर्किंग थी। पिछले इंतखाबात में उनके उम्मीदवार चौधरी असलम गिल ने कोई 34,000 के करीब वोट हासिल जी। किए थे, और ये एक अच्छी बड़ी खासी तादाद है वोटरों की। तो अब एक कौमी पाए का लीडर जो है वो अगर यहाँ उसी हल्के से इलेक्शन लड़ रहा है तो ला महल्ला के उसको एडवांटेज होगा। और फिर दूसरी बात यह है कि पीपल्स पार्टी के साथ लोग समझते हैं कि ज्यादती हुई है, खास करके बेनज़ीर भुट्टो शहीद कर दी गई, जुल्फ़िकार अली भुट्टो को कुर्बान कर दिया गया, पाकिस्तान की सियासत की नज़र हो गए वो। तो वो उसका रिवार्ड भी देना चाहते हैं, और ख़ास करके बिलावल चूँकि बेनज़ीर की विरासत है, तो इस हवाले से लाहौरियों को जो है वो एक हमदर्दी भी बिलावल भुट्टो के साथ है। दूसरा, उन्होंने टेक्निकल तरीके से भी मैं समझता हूँ कि काफ़ी सारा अचीवमेंट कर ली है। एक तो हल्के में अच्छा खासा वोट है अवामी तहरीक का, तो उनके साथ उन्होंने इत्तेहाद कर लिया है। दूसरा जो है वो उन्होंने यहाँ की अक़लियतों का वोट जो है वो उन्होंने काफ़ी हद तक जो है वो अपने हाथों में कर लिया है। और अब इस हल्के की अक़लियतें जो हैं वो पीपल्स पार्टी के साथ खड़ी हैं। दूसरा, जहाँ तक कल के जलसे का तल्लक है, तो मेरा ख्याल है कि उनकी जो तकरीर थी वो लाहौर में मार दाड़ वाली और लाहौरी रंग उसमें इतना गालब नहीं था, लेकिन उन्होंने बड़ी सुलझी हुई तकरीर की, और उन्होंने बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो पाकिस्तान की सियासत के हवाले से जो है वो एक नई राहें मुतय्यन की हैं उन्होंने। और उन्होंने रवादारी की सियासत और एक जो इंतखाबी सियासत में रंग होता है उसकी बजाय उन्होंने उनका ना कौमी किरदार नजर आया है कल की, मुझे बड़ी उनकी मेच्योर जो है हाँ बड़ी मेच्योर तकरीर की उन्होंने, उसमें वो वाला मुझे रंग जो है ना वो गालब नजर आया। और खास करके और वो बार बार इस बात का यादा भी करते हैं कि अगर उन्हें मौका मिला तो वो एक कौमी हुकूमत टाइप बनाएंगे, वो लोगों को साथ लेकर चलेंगे। और वो तो यहाँ तक तहरीक इंसाफ के लोगों को भी साथ लेकर चलने की बातें करते हैं। मियां साहब, ये आपने बात कर दी कि तहरीक इंसाफ के लोगों को साथ लेकर चलने की बातें करते हैं, तो कल जो उन्होंने बात की थी कि जो तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं वो आए हमारे साथ मिलकर जो है एक अच्छे फ्यूचर की तरफ चलते हैं, तो इसको बहुत सारे हलकों में क्रिटिसाइज भी किया गया। और उन्होंने कहा कि क्या बिलावल साहब की इतनी वर्थ नहीं है कि उन्होंने पीटीआई के लोगों को जो दावत दिया कि आए, उनको दावत देने की उनको जरूरत पड़ेगी। आप इसको किस एंगल से, किस तरीके से देखते हैं? अच्छा, ये अपनी अपनी सोच है, और खास करके हमारा दानिश्वर जो है ना वो आजकल अपनी सोच से ज्यादा किसी के मफादात के तहफ़्फ़ुज़ की बात करता है। जी बिल्कुल। मेरा नहीं ख्याल, देखें कि यही बात तो जो है वो मरीम नवाज ने खानेवाल के जलसे में भी कही थी। उसने भी कहा था कि तहरीक इंसाफ के नौजवान जो है वो हमारा साथ दें। जी। ठीक है, तो देखें इस वक्त तहरीक इंसाफ ना एक कटी पतंग है, हर कोई उसे लूटने की कोशिश कर रहा है, और सियासी सतह पर और वोट मांगना हर एक का हक है। बिल्कुल। और बिलाशुबा तहरीक इंसाफ का एक वोट बैंक तो है। बिल्कुल है। और उसको जो है वो हर बंदा अट्रैक्ट करता है कि मेरी तरफ आ जाए और मैं कामयाब हो जाऊं। और कामयाबी के लिए सियासत में देखें ना, कामयाबी के लिए लोग हर सतह पर चले जाते हैं, लेकिन बिलावल भुट्टो ने जो बात की है वो इस सेंस में की है कि कौमी सतह पर हमें रवादारी के साथ आगे बढ़ने की जरूरत है। इस वक्त जो है वो जाहिर है तहरीक इंसाफ पर एक कड़ा वक्त आया हुआ है। बिल्कुल। और उन्होंने कहा है कि जो मुझे समझ आती है, उन्होंने कहा है कि आप
ووٹ ادھر ادھر ضائع کرنے کی بجائے آپ ہمیں ووٹ دیں، ہم بہتر چوائس ہیں نون لیگ کی نسبت. تو انہوں نے ایک دعوت دی ہے. اب آگے مرضی ہے تحریک انصاف کے نوجوانوں کی کہ وہ ان کی دعوت کو کس طرح سے لیتے ہیں. اور خاص کر کے میں کہوں اس حلقے میں جو ہے نا تحریک انصاف NA 127 میں جو ہے وہ بہت تقسیم ہوئی ہوئی نظر آتی ہے مجھے تحریک انصاف. اچھا. اور ایک اور بات میں آپ کو بتا دوں کہ لوگ جو ہے نا چونکہ ہر حلقے کا اپنا اپنا ایک علیحدہ انالیسس ہے. میں نہیں سمجھتا کہ لاہور میں کسی بھی جگہ تحریک پیپلز پارٹی کو اتنی مضبوط ہے. لیکن لاہور کا یہ واحد حلقہ ہے جہاں سے بلاول بھٹو مجھے جو ہے وہ جیتتے ہوئے نظر آتے ہیں. انہوں نے لاہور کا انتخابی رنگ جو ہے نا وہ تبدیل کر کے رکھ دیا. پیپلز پارٹی جو ہے وہ اس حلقے میں ایک اگر کامیاب ہوتی ہے تو میرا خیال ہے کہ اس کا نہ صرف ملک کی سیاست پر بلکہ پنجاب کی سیاست پر بھی بڑے گہرے اثرات مرتب ہوں گے. تو انہوں نے اس کو نا فوکس کر لیا ہوا ہے پیپلز پارٹی نے. دیکھیں قومی سطح پر پیپلز پارٹی جو ہے وہ وفاق کی علامت سمجھی جاتی ہے، اور دوسرے نمبر پر جو ہے وہ تحریک انصاف تھی کہ جو چاروں صوبوں سے کامیاب ہوتی تھی. اب کچھ عرصے سے تحریک پیپلز پارٹی جو ہے وہ پنجاب میں اس طرح سے اس کی نمائندگی نہیں رہی. جی. اور یہ بھی ایک قومی سیاست کے لیے جو ہے بڑی نقصان دہ بات ثابت ہوئی ہے. تو اب اگر بلاول یہاں سے جیتے ہیں تو بلا شبہ قومی سطح پر بھی اس کے بہت گہرے اثرات مرتب ہوں گے، اور خاص کر کے پنجاب کی سیاست میں جو ہے پیپلز پارٹی کی ریوائول ہو جائے گی. اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ صرف ان کا لاہور سے الیکشن لڑنے سے وہ پیپلز پارٹی کے ورکر میں جان پڑ گئی ہے. وہ جو خاموشی اختیار کر کے اپنے گھروں میں بیٹھے ہوئے تھے، لا تعلق ہو گئے تھے سیاست سے، وہ دوبارہ پھر جو ہے وہ منظر عام پر نظر آنا شروع ہو گئے ہیں، اور وہ پیپلز پارٹی کے لیے اب دن رات محنت کر رہے ہیں. تو یہ اس کے اثرات پنجاب کی سیاست پر پڑیں گے، اور پیپلز پارٹی کا ایک جو حصہ تھا پنجاب میں میرا خیال ہے کہ وہ اب وصول کرنے کی طرف وہ جا رہے ہیں. ٹھیک. میاں صاحب جیسا کہ ابھی آپ نے فرمایا کہ یہاں سے بلاول بھٹو زرداری جو ہے وہ جیتتے نظر آ رہے ہیں، اور ان کی جو جیت ہے وہ نہ صرف پنجاب بلکہ پوری پاکستانی سیاست پر اثر انداز ہوگی. اس میں جو آپ نے دیکھا ہوگا کہ سابق گورنر چودھری محمد سرور صاحب جو ہے وہ بہت زیادہ ایکٹیو ہیں. تو پہلے جتنی بھی افواہیں تھیں کہ وہ انہوں نے کاف لیگ چھوڑ دی ہے، پیپلز پارٹی کو جوائن کر لیا، اس کو تو انہوں نے ڈینائی کر دیا کہ نہیں میں کاف لیگ کا ہی حصہ ہوں. تو آپ ان کی جو محنت ہے، حلقے میں محنت ہے، وہ بھی ہم دیکھ رہے ہیں بہت زیادہ محنت ہے ان کی. ایک تو میں چاہوں گا کہ اس وقت جو محنت کر رہے ہیں وہ NA 127 میں، اس کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ دوسرا یہ کہ جو آپ نے کہا پنجاب اور قومی سیاست، بلاول کے جیتنے کی صورت میں چودھری صاحب جو ہے ادھر علیم خان کو بھی سپورٹ کر رہے ہیں، کیا ان کے درمیان کوئی ٹائز کروانے میں چودھری صاحب کا کردار ہو سکتا ہے آگے حکومت بنانے کے لیے؟ دیکھیں چودھری سرور صاحب کی ورکنگ کو میں بہت قریب سے دیکھا ہے میں نے. وہ بڑے محنتی آدمی، اور بلا کے وہ جس چیز کے پیچھے پڑ جائے نا پھر دن رات جو ہے نا اس پہ وہ خرچ کر دیتے ہیں، وہ پھر وقت نہیں دیکھتے. تو ان کو نا جنون ہے، وہ محنت ان کے جنون کی حد تک ان میں جو ہے نا وہ ہمیں غالب نظر آتی ہے. ورکر کے ساتھ بہت اٹیچ ہے. جی اسی میں کوئی شک نہیں. اب اس کا اندازہ آپ یہاں سے لگائیں کہ 2018 کے انتخابات میں PTI کی انتخابی ساری ورکنگ جو تھی وہ ان کی تھی. انہوں نے ایک ایک حلقے کو چاک آؤٹ کیا ہوا تھا. ایک ایک حلقے کی برادریاں ان کے ٹپ پر تھیں، اور کہاں کون امیدوار مضبوط ہے، کہاں ڈس ایڈوانٹیج ہے، کہاں ایڈوانٹیج ہے، یہ ساری چیزیں جو ہے نا انہوں نے ایک پورا ریسرچ ورک تیار کیا ہوا تھا بڑی محنت کے ساتھ. تو وہ ایک تو پاکستان کی انتخابی سیاست کو وہ بہت اچھی طرح آپ سمجھ چکے ہیں. دوسرا وہ جس کے لیے وہ محنت کرتے ہیں نا اس کے لیے وہ دن رات ایک کر دیتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ جو انہوں نے یہاں 2 امیدواروں کا آپ نے ذکر کیا ہے کہ بلاول بھٹو کی وہ کمپین کر رہے ہیں، اور ان کے لیے تو وہ دن رات ایک کیے ہوئے ہیں، اور دوسری وہ علیم خان کی آپ نے بات کی. تو میرا خیال ہے کہ وہ دونوں اپنے کینڈیڈیٹ جتوانے میں کامیاب ہو جائیں گے، اور اگلی سیاست میں چودھری سرور کا پھر ایک بہت اہم رول ہوگا مجھے جو نظر آ رہا ہے، اور اس کے لیے وہ محنت کر رہے ہیں. دیکھیں یہ ابھی تک یہ نہیں کہا جا سکتا کہ ان انتخابات کے نتائج کیا ہوں گے اور اس کے نتیجے میں کس کی حکومت بنے گی. یہ اگر دیکھیں کہ ازیوم کرتے ہیں کہ اگر استحکام پارٹی کو 10-15 سیٹیں جیت جاتی ہے
اور اس کے بعد پیپلز پارٹی سندھ سے 40-45 سیٹیں لے جاتی ہے، کوئی بلوچستان سے 2-4 سیٹیں لے جاتی ہے، کچھ کے پی سے 1-2 سیٹیں لے جاتی ہے، جی اور باقی اگر وہ پنجاب سے کوئی 10-15 سیٹیں لے جانے میں کامیاب ہو جاتی ہے جی تو پھر آزاد امیدواروں کا جو ہے وہ رول بڑا اہم ہو جائے گا۔ اہم۔ پھر دیکھیں اس وقت نا جو مسلم لیگ نون ہے وہ صرف پنجاب کی بیس پر ہی لڑائی اپنی لڑ رہی ہے، جی ٹھیک ہے، کے پی میں اس کا اتنا کوئی خاص حصہ نظر نہیں آتا۔ تو اگر دونوں ایٹ پار آ جاتی ہیں، ایک جیسی پوزیشن میں آ جاتی ہیں، تو پھر رول جو ہے نا وہ ہوگا آزاد امیدواروں کا، اور بالکل اس میں ان آزاد امیدواروں میں بھی ایک بہت بڑی تعداد جو ہے وہ تحریک انصاف کی ہوگی۔ تو تحریک انصاف کے جو آزاد لوگ جیتے ہوں گے وہ پیپلز پارٹی کا تو ساتھ دے سکتے ہیں، نون لیگ نون کا لیگ ساتھ نہیں دے نہیں سکتے۔ تو ایسی صورت میں چودھری سرور کا رول جو ہے وہ بڑا اہم ہو جائے گا۔ وہ ایسی قابل قبول شخصیت ہے جو سب کو اکٹھا کرنے میں بھی مہارت رکھتے ہیں اور لوگ ان پر اعتماد بھی کرتے ہیں۔ جی تو وہ اگلی حکومت سازی میں چودھری سرور کا کردار جو ہے نا وہ مجھے بہت اہم نظر آتا ہے۔ جی بہت شکریہ میاں حبیب اللہ صاحب، سینئر جرنلسٹ کالم نگار ہمارے ساتھ تھے، جن کا خیال ہے کہ آئندہ کی ہماری جو سیاست ہے وہ الیکشن کے بعد ان میں چودھری محمد سرور صاحب کا کردار بہت ہی اہم ہوگا۔ تو دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے، انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔